السلام عليكم، انا في رونيت كنت مواصل في رونيت وجاي لاجي كريستي رمضان كيشا يعني كيشا بيقدر ولا بيعمل جاي جاي ان شاء الله اور شاء خراسان زيارت کرنے کے لیے اور بنے رہی ہمارے ساتھ تو ہماری اور شب عبادت کی راہ دیں ملتے آپ سے اچھا تو گائز ابھی ہم لوگ جانے لگے شاہ خراسان زیارت کرنے کے لیے اور ہمارے ساتھ آفتاب بھائی ہے السلام علیکم گائز بہت دنوں بعد ملاقات ہو گئی ہم جانے لگے شاہ ابھی گاڑی ہماری تیسرے گیئر پر ہے چوتھے گیئر لگاتے ہی شاہ خراسان لوگ پہنچ جائیں گے جا رہے تیسرے پہ جا رہے ہیں چوتھا نہیں لگا گائز ہم لوگ شاہ خراسان پہنچ چکے ہیں اور ماحول دیکھ سکتے ہو آپ لائٹ نہیں ہے سکتے ہو ناظرین ہمیں شان بھائی مل چکے کیا حال ہے شان بھائی کیا کر رہے ہو یہاں شان کا گھر ادھر ہی ہے اور ہم اس کو ڈھونڈ رہے تھے فائنلی مل چکا ہے بھائی شان کا گھر ادھر ہی ہے اور یہاں پر بیٹھتا ہے ڈیوٹی وغیرہ کرتا ہے سر انجام دیتا ہے باقی لگایا ہوا ہے اس نے ابھی جائیں گے وہاں زیارت کرنے کے لیے اندر آ چکے ہیں لوگ زیارت کرنے یہاں پر یہ سارے زیارتات ہیں دیکھ سکتے ہو باقی اندر بھی ہے یہ سارے زیارات ہیں گائز ابھی ہم لوگ جائیں گے شہنشاہ حسین نقوی پڑھ رہے ہیں مجلس تھوڑا سا سنیں گے پھر واپسی گھر کی طرف اور یہ آفتاب بھائی بھی ہے ساتھ اب وہ آج کیا ہے اڑ گئے وہ کہاں تھے وہ ایک آہد ہے جو علی اور اللہ کے درمیان میں اپنے بچے اپنی زوجہ قربان کر دوں گا مگر تیرا نام مٹنے نہیں دوں گا تیرا پیغام متاثر نہیں ہونے دوں گا ان مرحلوں میں ان مشکلوں میں میرا خاموش رہنا ساکت رہنا صابر رہنا تیرے دین کی خاطر ہوگا اور پھر یہی وہ عہد ہے کہ جسے رسول اللہ نے اپنی رحلت سے کچھ لمحوں پہلے مولا علی کا ہاتھ پکڑ کے فرمایا مجھ سے عہد کرو اور پھر ایک جگہ فرمایا نے حضرت العظم میں فرمانا کہ اگر میں نے نبی اللہ اور اللہ کے نبی سے عہد نہ کیا ہوتا اگر میں نے اللہ اور اللہ کے رسول سے وعدہ نہ کیا ہوتا تو میں مدینے کی گلیوں کو خون سے رنگین کر دیتا علی کے لیے کیا بات تھی بھائی اس وقت دنیا میں سب سے زیادہ جس کے فضائل اور مناقب بیان کیے جا رہے ہیں اسے علی کہتے ہیں علم یہ علم کربلا کا علم ہے اچھا صرف بچوں کا میرے خیال سے بات روشن ہے لیکن مملکتوں کے پرچم کو دیکھ کر کہاں سہن جاتا ہے بعض بڑی بڑی کانفرنس سیمینار ہوتے ہیں پورے ملک کے پرچم لگے ہوتے ہیں تو ہم ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں اس میں پاکستان کا میں نے کوئی جلدی میں نہیں کہا واقعی ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں ایک سلوار پڑھے گا محمد وار تو جیسے ہمارا سربراہ چوتھی لائن میں نظر آتا ہے نا ایسے ہی ہمارا پرچم بھی کہیں ڈھونڈنے سے ملتا ہے عوام تو مسلسل مملکت کے لیے اپنی جانیں دے رہی ہے مرے کون ہیں دہشت گردی فلاں فلاں مسئلوں میں کون مرا ہے عوام مرے نا لیکن معاملات ہمارے حکمرانوں کے قابل رحم ہیں اور ان ایام میں دعا بھی کیجئے دعاؤں کی قبولیت کے ایام میں کہ مملکت کے معاملات بہتر ہو جائیں بھائی زور سے کہہ دیجئے الہی مملکت کے معاملات بہتر ہو جائیں جو الجھنیں ہیں وہ دور ہو جائیں اور اس کی سرحدوں کی حفاظت اللہ فرمائے اس کے جو اثاثے ہیں ان کی اللہ حفاظت فرمائے تو ہاں جب تک ظالموں کے ظلم پر خاموشی نہیں ٹوٹے گی اس وقت تک ظلم ہوتا رہے گا تو مظلوم کی حمایت میں خاموشی مظلوم کی حمایت نہ کرنا بھی ظالم کی حمایت ہے تو ظلم کا تو بڑا موٹا سا فارمولا ہے کہ فلسطین کا ظلم ہو
یعنی وہاں جو ظلم ہو رہا ہے کہیں بھی ظلم ہو رہا ہو وہ اس وقت تک جاری رہے گا جب تک کہ مظلوموں کی حمایت نہیں ہوگی اور علی کی مجلس ہے علی مولا کا دسترخوان ہے علی کی تعلیمات کی الف بے ہے کونا للظالم خصما فرما رہے ہیں اپنے بچوں سے کہ ہمیشہ ظالم کے خصم اور دشمن رہنا وللمظلوم ہونا اور مظلوموں کے حمایتی رہنا یہ قاعدہ دیا ہے مولانا نے پیغام دیا ہے مولانا نے بات جو میں اس کر رہا ہوں ان اللہ جعل علیا علما توجہ اللہ نے علی کو علم قرار دیا ہے یہ علم ہمیں کربلا لے جاتا ہے بلا تشبیہ اس علم سے کسی علم کا مقایسہ نہیں ہے اس علم سے کسی پرچم کا مقایسہ نہیں ہے مثلا مملکتوں کے پرچم ہمیں مملکتوں کی طرف اشارہ کرواتے ہیں ذہن ہمارا لے جاتے ہیں توجہ چاہوں گا نبی فرما رہے اللہ نے علی کو علم قرار دیا ہے بینہو و بین خلقے مخلوق اور اپنے درمیان بھائی تھوڑی توجہ بڑھائیں گے میں کچھ کہہ رہا ہوں اللہ نے علی کو مخلوق کے درمیان اور اپنے درمیان علم بنایا ہے یعنی جب بھی علی کو سوچو گے اللہ سمجھ میں آئے گا علی علم ہے اللہ اور بندوں کے درمیان حدیث کیا رکی نہیں ہے حدیث آگے بڑھتی ہے وَلَيْسَ عَلَمٌ غَيْرُ اور خبردار علی کے علاوہ اللہ کا کوئی علم نہیں ہے اللہ کا اگر کوئی علم ہے جس سے اللہ کی یاد آئے جسے دیکھ کر اللہ تک پہنچا جائے جیسے علم حضرت عباس کو دیکھ کے کربلا پہنچتے ہیں جو علی کو سوچے گا وہ خود بخود اللہ تک پہنچے گا اور علی کے علاوہ اللہ کا کوئی علم نہیں ہے توجہ چاہوں گا فمن تبع کان مومنا حسین حدیث اور خطرناک حدیث ومن تبع کان مومنا جو علی کی اتباع کرے وہی مومن ہے ومن جاہدہ کان کافرا اور جس نے علی سے منہ موڑا وہ کافر ہے ومن شک فی ہے کان مشرکا اور جو علی پر شک کرے وہ مشرک یجعل اللہ محبتک فی قلوب المومنین وسائر الخلائق غیر الکافرین یا علی اللہ نے مومنین کے دلوں میں تمہاری محبت کو قرار دیا ہے اور ہر مخلوق تم سے پیار کرے گی سوائے کافروں کے ہر مخلوق تم سے پیار کرے گی اس وقت علی مولا سے محبت کا اظہار کرنے والے میں کل ہی ایک دستاویز دیکھ رہا تھا کہ غیر مسلم اور مستشرقین مولا علی علیہ السلام کے بارے میں مسلسل غور کر کے ان میں اضافہ ہو رہا ہے علی کی تعلیمات کو سمجھنے کی غرض اور نیت سے میں نے شاید کئی سال پہلے عشرہ محرم میں یہاں کہا تھا کہ جب میں میرا اتفاق ہوا لندن کیمبرج اور آکسفورڈ یونیورسٹیز کو دیکھنے کا شوق تھا کہ میں وہاں جاؤں تو اندر بھی جاؤں دیکھوں کیا ہوتا ہے کیسے پڑھا رہے ہیں لائبریری کیسی ہے ان کا نظام کیسا ہے یہ جو دونوں شہر ہیں پوری یونیورسٹی ہے پورا شہر ہی یونیورسٹی ہے کیمبرج کے تو گھر گھر میں کلاسیں ہوتی ہیں یعنی آپ ایک گلی سے گزریں گے تو ہر گھر کے اوپر پرچہ لگا ہوا ہوتا ہے کہ اس انہیں اتنے بجے سے اتنے بجے تک فلاں پروفیسر صاحب مسجد وغیرہ سن چکے ہیں ہم لوگ ابھی جا رہے ہیں واپسی اپنے بورڈ کی طرف اپنے محلے کی طرف اور وہاں پر بھی ماتم داری وغیرہ ہے مسجد وغیرہ ہے تو وہاں پر آپ سے ملتے ہیں اور شان کا گھر بھی یہی پر ہے یہ نہیں سمجھنا کہ یہ بھی آیا ہے اس کا گھر یہی پر ہے ہم لوگ فائنلی بورڈ پہنچ چکے ہیں اور دیکھ سکتے ہیں یہاں پر کچھ لوگ گائز ہی تو ہم لوگ کھڑے ہوئے بنگلے میں اب یہاں سے جلوس وغیرہ نکلے گی تابوت وغیرہ اور یہ حسین علی ہے
مجلس آ چکی ہے ابھی تک مجلس ختم نہیں ہوا ہے اور ہمارا تنو بھائی بھی بیٹھے ہوئے ساتھ پیر مولا آج مدد یہ شان بھائی بھی پہنچ چکے ہیں یہاں پر امام برگا میں یہ سنگھیوں کا دستہ آ چکا ہے پڑھ لی ہے کیا لے حسین بھائی آفتاب بھائی کے ساتھ باتیں کر رہے ہو ہاں نہیں آیا کیا آفتاب بھائی نے بھی اپنا اعمال پڑھ لیا ہاں نا ہمارے ساتھ نہیں پڑھا ہے اکیلے میں پڑھا ہے اس نے ہاں ماشاء اللہ اکیلے پڑھو ساتھ میں پڑھو لیکن ساتھ میں پڑھتے تو تھوڑا اچھا ہو جاتا ٹائم اسپینڈ ہو جاتا لیکن نہیں پڑھا باقی آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا آج سب لوگ یہ پتہ نہیں کیا کر رہے ہیں ابھی یہ جا رہا ہے اپنا منہ دھونے یہ دیکھ سکتے ہو
تو گائز آج کا ولوگ آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا شاہ کے نکی آئے ہوئے تھے ادھر شاہ پراسان پر اور یہاں پر بھی ماتم داری ہو گئی سنگیوں کا جلسہ آیا تھا وہاں سے تابوت نکلے باقی یہ کمال بھائی ہے یہ چنگیزی بھائی ہے اور یہ ہمارا امام پارک ہے تو تندور پہ آئے ہوئے روٹی لینے کے لیے اور یہ وسیم بادشامی ہے اور یہ جاوید بھائی ہے بہت ہی دور سے ہمارے پاس روٹی لینے آیا ہے بروکائی صاحب اگر آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہے لائک کرو شیئر کرو تھینک یو تھینک یو تھینک یو بھائی یہ فیمس بندہ ہے ماشاء اللہ اس کا بہت بڑا نام ہے اور اس کے بڑے بڑے کام ہیں نام کہاں سے بڑا ہے تھینک یو بھائی گائز آج کے لیے اتنا ہی تھا امید کرتا ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا اور اگر پسند آیا ہوگا تو لائک کمنٹ شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ولاگ میں تب تک کے لیے اللہ حافظ